اللہ تعالیٰ نے جنت کو بھی بھرنے کا وعدہ کیا اور جہنم کو بھی بھرنے کا وعدہ کیا, اور اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرے گا, جنت کو بھی بھرے گا اور جہنم کو بھی بھرے گا. جہنمی سب جہنم میں چلے جائیں گے, اللہ پوچھے گا وَيَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلِ امْتَلَأْتِ وَتَقُولُ هَلْ مِن مَّزِيدٍ. اس دن ہم جہنم سے پوچھیں گے, ارے تجھ سے میں نے بھرنے کا وعدہ کیا تھا تجھے, کیا تو بھر گئی؟ تقول تو بولے گی, هَلْ مِن مَّزِيدٍ, کیا کوئی اور بھی ہے؟ دے, اور ڈالے گا اللہ, بھر گئی بولے دے, اور ڈال دیا اٹھا دے, یعنی برابر وہ دے دے پکارتی رہے گی, لا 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 دے دے دے, اس کا پیٹ نہیں بھرے گا, جہنم کی آواز صرف اور صرف دے. آج یہی آوازیں ہر آدمی نکال رہا ہے, یہ آواز ہر آدمی کی زبان سے نکل رہی ہے. ایک آفیسر ہے نگاہیں بچا کر کے بولتا ہے دے, کسی کو بھی دیکھ لو ادھر ادھر دیکھے گا کہتے دے, کوئی نہیں کہتا لے, یہ جہنم کی آواز ہے دے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جہنم کی آواز ہے دے, اس کا پیٹ نہیں بھرے گا. تو انسان جو دے کو اپنی عادت بنا لے اس کا پیٹ جہنم ہے, کبھی بھرنے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جہنم کو بھرنے کے لیے اپنا پیر رکھے گا, پیر رکھنے کے بعد جہنم بھر جائے گی اور جنت بھی نہیں بھرے گی. لیکن جنت کا عالم دوسرا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں مخلوق کو دوسری پیدا کر کے جنت میں بسا دے گا, اس طرح جنت بھر جائے گی. تو قرآن حکیم کہتا ہے کہ جہنم کی آواز ہے دے, جنت کی آواز کیا ہے وہ دیکھو, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لہم فیہا ما یشاءون, جنت کے اندر وہ جو چاہیں گے وہ سب انہیں ملے گا. لہم فیہا ما یشاءون, جنت میں جو یہ چاہیں گے سب ملے گا. ولدینا مزید, اور بھی ہماری طرف سے زیادہ ہے. لے اللہ, بس کافی ہے, لے بس کافی ہو گیا میرے معبود, لے میرے معبود کیا کروں گا, لے. بندہ کہے گا بس, اللہ پاک فرمائے گا لے. تو جنت کی آواز ہے ولدینا مزید, اور جہنم کی آواز ہے حل من مزید. یہ قرآن نے بتایا, یاد رکھو, جہنم کی آواز ہے حل من مزید دے, اور جنت کی آواز ہے ولدینا مزید لے. تو جو آدمی دیتا ہے وہ سمجھو جنت کی راہ پر چل رہا ہے, جو لیتا ہے برابر لینے کی عادت ڈال رکھی ہے وہ در حقیقت جہنم کی آواز بلند کر رہا ہے, جہنم کے راستے پر چل رہا ہے. یہ آواز تو جہنم کی ہے. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اوپر کا ہاتھ نیچے کے ہاتھ سے بہتر ہے. اوپر کا ہاتھ کیا مطلب ہے, ایسے یہ ہاتھ دینے والا ہے اور نچلا ہاتھ لینے والا ہے. نبی نے فرمایا یہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے, کیوں نہ ہو کہ اوپر والا ہاتھ دیتا ہے نیچے والا ہاتھ لیتا ہے. ایک جنت کا کام کر رہا ہے, ایک جہنم کا کام کر رہا ہے, ایک جنت کی آواز لگا رہا ہے, ایک جہنم کی آواز لگا رہا ہے.